الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا. الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. فمن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. خدا دل انتظار حمد مانیس محمد چشم بر راہ سنانیس محمد حامد حمد خدا بس خدا مد آفرین مصطفیٰ بس محمد استمی خام خدا را خدایا استو حب مصطفیٰ را. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أرباب علم دانش محترم بزرگو اور عزیز دوستو، آج 18 اگست 1989 ہم یہاں گڑی حبیب اللہ ضلع مانسہرہ ہزارہ
صوبہ سرحد پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. قرآن کریم کا جو حصہ آج کی گفتگو کی بنیاد ہے, اس میں حق تعالی کا ارشاد ہے کہ ہم نے اہل ایمان سے ایک معاہدہ کیا ہے, ایک ایگریمنٹ کیا ہے یا ایک سودا کیا ہے کہ تم اپنی جانیں اور اپنے مال ہمارے سپرد کر دو, اور اس کے بدلے میں ہم تمہیں جنت عطا کر دیں. اس کا مفہوم یہ ہے کہ تم دنیا کی زندگی کی راحتیں اور خوشیاں ہماری مرضی پر قربان کر دو, وہ کہتا ہے جب موت تمہیں اپنی گرفت میں لے گی تو وہ قبر میں پہنچا دے گی, بچا نہیں سکے گا کوئی, لیکن کوئی ہے تم میں سے ایسا جو موت سے پہلے اپنے آپ کو میرے سپرد کر دے؟ صرف بیمار نہیں مرا کرتے, مرنے کے لیے بیمار ہونا ضروری نہیں, اور نہ صرف غریبوں پہ موت آتی ہے, مرنے کے لیے بے سر و سامان اور نادار ہونا بھی ضروری نہیں. موت اپنے وقت پہ آتی ہے اور سب پہ آتی ہے. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, صرف وہی ذات باقی رہی, وہی ذات باقی ہے اور وہی باقی رہے گی. باقی وہ نہیں مرے گا جو پیدا نہیں ہوا, جو پیدا نہیں ہوا وہ نہیں مرے گا, جو پیدا ہوا ہے وہ پیدا ہی مرنے کے لیے ہوا ہے. ماں باپ تو خوش ہوتے ہیں کہ ہمارے بیٹے کی عمر 10 سال ہو گئی, انہیں یہ کون سمجھائے کہ وہ 10 سال موت سے قریب ہو گیا. اگر وہ زندگی کے 50 سال لے کے آیا تھا, اس دنیا میں 50 سال زندہ رہے گا, تو 10 سال گزر گئے, اب کتنے باقی رہ گئے؟ یہ کون سمجھائے انہیں؟ بیٹا جب 25 سال کا ہو گیا تو اس کو بھی نفس نے دھوکے میں رکھا, اور والدین کو بھی, کہ اب جوانی کو پہنچ رہا ہے, یہ معلوم نہیں کہ آدھی زندگی ختم ہو گئی, 20-25 سال موت سے قریب ہو گیا. موت تو آئے گی, اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ, محلات بنا لو, ان کی دیواروں میں سیسا ڈال کر آسمان تک پہنچا دو, سب سے بچ جاؤ گے لیکن موت سے نہیں بچ سکو گے. ٹھیک وقت پہ آئے گی. بابا سعدی فرماتے ہیں, عمر بر فستو آفتاب تموز, شیخ غراست ہنوز. یہ جو زندگی ہے یہ برف کی سل کی مانند ہے, جیسے اس کو دھوپ میں رکھ دو تو کیسے نہیں پگھلے گی, برف کی فطرت ہی پگھل جانا ہے. عمر بر فستو آفتاب تموز, وقت کا سورج پوری تمازت کے ساتھ گرم ہے اور زندگی کی برف پگھل رہی ہے, لیکن شیخ غراست ہنوز, آدمی مغرور ہے
کہ میرے دشمن مریں گے، جو کمزور ہیں وہ مریں گے، جو بیمار ہیں وہ مریں گے. مجسا توانا، مجسا طاقتور، کہ میرے پاس اتنی رقم ہے کہ کوئی بھی بیماری ہوئی اسپیشلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں، علاج کے لیے چلا جاؤں گا، اندرونی ملک نہیں تو باہر چلا جاؤں گا. سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک آدمی آیا، کہنے لگا جیب بھر گئی ہے، ذرا رگوں میں خون زیادہ دوڑنے لگا ہے، تو مغرور ہو رہا ہوں، عاجزی کے لیے کوئی وظیفہ بتائیے کہ اللہ کو نہ بھولوں. یہ اچھے دور کی بات کر رہا ہوں، اب یہ بھی مقدر میں نہیں رہا کہ کوئی یہ سوچے. میدے میں جب ذرا غلاظت زیادہ ہو جائے، ہو جاتی ہے، فضلہ زیادہ ہو جاتا ہے اور خون زیادہ ہو جاتا ہے، تو پھر اچھلتا ہے وہ جانور. تو اس نے کہا جی کوئی وظیفہ بتائیے کہ آج بھی حاصل ہو جائے، اللہ کو میں بولوں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمانے لگے، سب سے اچھا وظیفہ یہ ہے کہ روزانہ نہیں تو ہر تیسرے دن، ہر تیسرے دن نہیں تو ہفتے میں ایک بار قبرستان چلے جایا کرو اور وہاں جا کے دیکھا کرو کیسے کیسے حسینوں کی مٹی پلید ہو رہی ہے. فرمایا کل پانی کا سر سر پر جو آ گیا، کل پاؤں ایک کاسا سر پر جو آ گیا، یک سر وہ استخوان شکستہ سے چور تھا. کسی قبرستان سے گزرتے ہوئے، پرانی قبر سے انسانی کھوپڑی نکلی پڑی تھی، نہ معلوم کتنی مدتیں گزر چکی تھیں، اس پر بوسیدہ کر دیا تھا امتداد زمانہ نے اسے. فرمایا یکسر وہ استخوان شکستہ سے چور تھا، میرا پاؤں لگا تو ریزہ ریزہ ہو گئی، کہنے لگی کہ دیکھ کے چل رہا بے خبر، میں بھی کبھی کسی کا سر پر غرور تھا. میں تو بہت بڑے خان کا سر ہوں، میں تو بہت بڑے نواب کا سر ہوں، بہت بڑے چودھری کا سر ہوں، اس پہ کبھی بہت اونچا کلا اور امامہ رکھا جاتا تھا، کمزوروں پر فرعون بن کر اکڑتا تھا. کمزور اور غریب میرے سر کی بلندی کو دیکھ کر کانپا کرتے تھے، آج تو نے پاؤں رکھ کر مجھے ریزا ریزا کر دیا. ایک اور بھی سن لیجیے، عباسی حکمرانوں میں سے ایک حاکم، ایک بہت بڑا عباسی بادشاہ اسپ تازی پر شوخ گھوڑے پر بیٹھا لشکر کے ساتھ جا رہا ہے. ان میں جہاں کچھ اچھے لوگ گزرے ہیں وہاں متکبر بھی گزرے ہیں، کچھ تو ایسے متکبر تھے عباسیوں میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پہ پہنچ کر حضور کی قبر پہ کھڑے ہو کر کہتے تھے السلام علیکم یا ابن عمنا، چچا کے بیٹے کیا حال ہے. بے شک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عباس کے بھتیجے تھے،
حضرت عباس حضور علیہ السلام کے چچا ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن کوئی عباس تو عباس سے تو پوچھے کہ تو نے حضور کو کس نظر سے دیکھا؟ کسی نے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا, هل انت اکبر من رسول اللہ, کیا آپ حضور سے بڑے ہیں؟ پوچھنے والے کا مطلب یہی تھا کہ آپ کی عمر حضور سے زیادہ ہے. لیکن یہ جو بڑائی کا لفظ تھا تقابل میں, وہ اپنی طرف حضرت عباس سن کر برداشت نہ کر سکے, تڑپ گئے, کہنے لگے ولدت قبلہ وهو اکبر منی, میں ان سے پہلے پیدا تو ہوا ہوں لیکن بڑا تو ان سے کوئی نہیں, بڑے وہی ہیں میرے, اللہ کے بعد وہی بڑے ہیں ساری کائنات میں. یہ تو حضرت عباس کا ذوق ہے. لیکن اولاد میں ایسی جنس پیدا ہوئی کہ روپے نے میدے میں ایسا غبار بھرا کہ کہتے ہیں السلام علیکم ابن عمنا. اسپتالی پہ چلا جا رہا ہے شوق گھوڑے پر, اسی طرح قبرستان سے گزرا, گھوڑے کے سم قبر پہ لگے, اس کی مٹی اڑی تو ان ذروں سے آواز آئی. یہ تو اس کے اختیار میں ہے نا, جس سے چاہے بلوا لو, سنگریزوں سے بلوا لے, چاہے تو نباتات سے بلوا لے, جمادات سے بلوا لے, نہ بولنے دے تو 25 سال کے نوجوان کو گنگا بنا کے چپ کرا دے, یہ سب اسی کے اختیار میں. کبھی کبھی کسی کے غرور اور فرعونیت کا علاج کرنے کے لیے ہر کے عادت کے طور پہ ایسے بھی ہو جاتا ہے کہ قبر کی مٹی اڑی گھوڑے کے پاؤں سے ٹکرا کر اور اس سے آواز آئی کہ ایم اکبر مخبینا علی الارض مجدینا ایم اکبر مخبینا علی الارض مجدینا کما انتم کذا کنا کما نحن تکونونا. اسپتازی پر تکبر کے ساتھ جانے والے, غرور میں جھوم جھوم کر گزرنے والے, اللہ کے کمزور بندوں کو حکارت کے نظر سے دیکھنے والے, قبروں کی مٹی روند کر گزرنے والے, یہ نہ بھولنا کہ کبھی ہم بھی تم جیسے ہوا کرتے تھے, اور یہ بھی نہ بھولنا کہ کبھی تم بھی ہم جیسے ہو جاؤ گے. کما انتم کدا کننا کما نحن تکوننا. کوئی نہیں بچا سکے گا, کبھی نفس کے اس دھوکے میں نہ آ جائیے گا اور اپنے خالق سے دور نہ ہو جائیے گا. اچھی سے اچھی دوائی بھی موت سے نہیں بچا سکتی, اچھے سے اچھا ڈاکٹر بھی موت سے نہیں بچا سکتا. وہ کیا ہے جی, والتفت الساق بالساق الى ربك يوم ذي المساق, پیچھے کیا نہیں, اس سے پیچھے ہاں, کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق, کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق اذا ربك يومئذ المساق. جب موت کی سچائی سر پہ آ جاتی ہے, بیمار اور اس کے وارث کہتے ہیں کوئی پھونکنے والا لاؤ, کوئی دم کرنے والا لاؤ, وہ
وہ بھی تو بیٹھے ہوئے ہیں نا جیسے بڑھا کے, انہوں نے بھی تو دکانیں کھول رکھی ہیں نا جی, جن کی اللہ سے نہیں بننا آتی, پھر وہ وہاں جاتے ہیں ان کے پاس. جن کی اللہ سے بن آئی ہے وہ سب اللہ سے مانگ لیتے ہیں. صحابہ کے زمانہ میں کوئی دربار کوئی سرکار نہیں تھا, نہ جھنڈیاں تھیں نہ جھنڈولے تھے نہ قبریں تھیں. قبریں تو تھیں, مرتے تو سب, لیکن یہ آستانے اور دکانیں جو بنا رکھی ہیں یار لوگوں نے, یہ کاروبار اس وقت نہیں تھا, کیونکہ اللہ سے تعلق مضبوط تھا. جس نے مانگنا ہوتا وہ اللہ سے مانگ لیتے. انہوں نے اپنے آقا کو جو یہی دیکھا تھا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات عبادت میں کھڑے ہیں, کس کے آگے؟ اللہ کے آگے. اور اس قدر عبادت, اس قدر عاجزی, اس قدر تواضع, اس قدر انکسار کہ خود معبود کو کہنا پڑا قم اللیل الا قلیلا, میرے معبود تو خود کو خوش کرنے کے لیے ساری رات میری یاد میں کھڑا رہتا ہے, تو اپنا دل خوش کرنے کے لیے ساری رات عبادت کرتا ہے, او میرے معبود تو ذرا مجھے خوش کرنے کے لیے کچھ دیر آرام بھی کر لیا کرنا. عبادت تو ہوئی کہ معبود کہے بس کر میرے معبود, ذرا آرام تو کر لے. اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کئی راتیں ایسی گزری کہ پوری پوری رات میرے محبوب نے عبادت میں گزار دی, قیام اتنا لمبا کہ ہم سمجھتے پوری رات قیام میں گزر جائے گی, پھر رکوع اتنا طویل کہ ہم سمجھتے شاید پوری رات رکوع کی حالت میں گزر جائے گی, پھر سجدہ اتنا طویل کہ خیال ہوتا شاید پوری رات سجدے میں گزر جائے گی, پھر تلاوت میں قرآن کی تلاوت کے دوران جب اللہ کے غضب اور ناراضگی کی آیتیں آتی ہیں تو حضور کی آنکھیں برستی ہیں, جب اس کے فضل و کرم کی بات ہوتی ہے تو لہجے میں امید پیدا ہو جاتی ہے. فرماتی ہے حضور کی عاجزی دیکھ کر ہمیں رحم آیا کرتا تھا, تم پہ بھی قربان جاؤں نمازیو, جس خلوص اور جس عاجزی کے ساتھ ہم نمازیں پڑھتے ہیں اس کی کیا بات ہے, ایک مچھر آ جائے پوری مسجد کی صفوں کے لیے کافی ہے انشاءاللہ, نچوا کے رکھ دے گا سب کو. بہانہ ڈھونڈتے ہیں کھانسنے کے لیے, کچھ نہیں کرنے کے لیے, ذرا کوئی بات ہو جائے. زین العابدین حضرت زین العابدین حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند ہیں, جب وضو کر کے نماز کے لیے مسجد کی طرف چلتے تو چہرہ زرد ہو جاتا تھا اور سردیوں میں بھی پسینے میں شرابور ہو جاتے تھے. پوچھا گیا حضرت یہ کیفیت کیوں ہے؟ فرمانے لگے جب وضو کر کے مسجد کی طرف رخ کرتا ہوں تو خیال آتا ہے کس کی عدالت میں جا رہا ہوں, بس یہ تصور مجھے گھائل کر دیتا ہے کہ کس کی عدالت میں جا رہا ہوں. اور ہم تو تجارت کی باتیں بھی مسجد میں آ کے کرتے ہیں, کیونکہ وہاں بازار میں یاد نہیں آتی جو باتیں ہمارا پیر صاحب جو ہے جناب ابلیس وہ یہاں یاد دلاتا ہے. نماز بھی پڑھتے ہیں ماشاءاللہ, گھپلا بھی کرتے ہیں, ڈنڈی بھی مارتے ہیں, غیبت بھی کرتے ہیں, جمع کر رکھا ہے مکھن کو بھی گوبر کو بھی, نیک بھی ہیں فنکار بھی ہیں. ایک آدمی نے کہا جی آپ نماز تو بہت پڑھتے ہیں لیکن آپ ڈنڈی بھی مارتے ہیں, سمگلنگ بھی کرتے ہیں,
ذخیرہ اندوزی بھی کرتے ہیں. یہ کچھ آپ عجیب سی صورتحال ہے آپ کی. اگر آپ کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہو گئی میزان میں, حشر کے میزان میں, تو کیا کرو گے؟ حج پہ بھی جاتے ہو, عمرے بھی کرتے ہو, بندی بھی مارتے ہو, ذخیرہ اندوزی بھی کرتے ہو, اگر میزان میں تمہاری نیکیاں اور برائیاں برابر ہو گئی تو کیا کرو گے؟ جنت میں جانا پسند کرو گے کہ جہنم میں جانا پسند کرو گے؟ کہنے لگا جنت جہنم کا تو مجھے پتا نہیں, اللہ سے کہوں گا جہاں چار پیسے کا فائدہ ہو وہیں بھیج دیجیے. یہ ہے اصل بات, ہماری منزل ہے چار پیسے کا فائدہ. اور یہ جو مسجد ہے یہ بندے کو مٹا کر بندگی کی بلندی تک پہنچانے کا مرکز ہے. کیا کہا میں نے؟ بندے کو مٹا کر بندگی کی عروج اور بلندی تک پہنچانے کا مرکز ہے. جو یہاں نہیں مٹا اس جیسا بدبخت کوئی نہیں. جو مسجد میں آ کر بھی چودھری بننے کی کوشش کرتا ہے, جو مسجد میں آ کے بھی سر اونچا رکھتا ہے, اس جیسا بدبخت کوئی نہیں. منافقین نے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ پر مسجد میں پتھر برسائے تھے, خلیفۃ المسلمین تھے, اشارہ کرتے تو ساری فوج ان منافقین کو ریزہ ریزہ کر دیتی. منبر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر حضرت عثمان خطبہ دے رہے تھے, منافقین نے پتھر مارنا شروع کر دیے, اتنے زخمی ہوئے کہ بے ہوش ہو گئے. جب ہوش میں آئے حضرت علی نے پوچھا, امیر المومنین کیا حکم ہے ہمارے لیے جنہوں نے آپ کو پتھر مارے ہیں, ہم انہیں کیا سزا دیں؟ فرمایا میں انہیں کچھ کہتا ہوں نہ آپ انہیں کچھ کہیے, سارا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیجئے. مسجد میں پتھر کھاؤں گا, زخمی ہو جاؤں گا, گھائل ہو جاؤں گا, لیکن محمد کی مسجد اور محمد کے شہر میں انسانی خون کا بہنا گوارا نہیں کروں گا. لائے نا کوئی یہ دس, لائے نا کہیں سے کوئی یہ صبر اور حوصلہ. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, ہمیں علم آیا کرتا تھا حضور کی عاجزی کو دیکھ کر. کس قدر عاجزی, کس قدر تواضع. فرماتی ہیں ایک رات پوری یہ آیت پڑھتے ہوئے گزر گئی. فرمایا ان تعذرهم فانهم يعذبون, ان تعذبهم فانهم يعذبون, ان تعذبهم فانهم يعذبون. اے اللہ اگر تو میری امت کے گناہگاروں کو, میری امت کے خطا کاروں کو ان کے گناہوں اور خطاؤں کی سزا دینے لگے تو تیرے بندے ہیں, تجھے کون روک سکتا ہے؟ اختیار والا بھی تو اور یہ سب تیرے بندے ہیں, تجھے روکنے والا کوئی نہیں. وہی تغفر لهم فإنك أنت عزیز الحکیم. اور اگر میرے برستے ہوئے آنسو کو دیکھ کر میری امت کے گناہگاروں کو تو معاف کر دے تو بھی تجھ سے پوچھنے والا کوئی نہیں. ساری رات گزر گئی روتے ہوئے. میرے عزیز نوجوانوں, خون کے چند قطروں نے تمہیں دھوکا دیا. میرے محترم بزرگوں, چند رکنوں نے تمہیں دھوکا دیا. تم آزاد ہو گئے ہو, تمہیں اتنا بھی یاد نہیں کہ رات کی تنہائی میں رو رو کر تمہاری بخشش کی دعا مانگنے والے محمد کے دل پہ کیا گزر رہی ہے تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے. ہم جو کچھ کر رہے ہیں ہمارے آقا کے دل پر کیا گزر رہی ہے ہمارے کردار کی وجہ سے. میں سنایا کرتا ہوں, دہلی کی جامع مسجد کے دروازے پر ایک انگریز آیا,
عمارت دیکھنے کے لیے. لوگوں نے کہا بوٹ اتارنے پڑیں گے مسجد میں جانے کے لیے. وہ بوٹوں کے تسمے کھولنے کے لیے جو جھکا تو پاکٹ سے پرس گر گیا. اس کو پتا نہیں تھا, اسے پتا نہ چلا, جو اپنے جوتے پاپوش دان میں رکھ کر اندر جانے لگا تو ایک آدمی نے اس کا پرس لا کے اسے دیا. انگریز نے دیکھا یہ تو میرا پرس ہے, اس میں ٹکٹ بھی ہے, ڈالرز بھی ہیں, ٹریول چیک, ٹریولنگ چیک بھی ہیں, یہ تو 40-50 ہزار کا نسخہ ہے. اس نے شکریہ ادا کیا اس شخص کا جو پرس لایا تھا, تھینک یو, یو آر ویری جینٹل مین. اس نے کہا نو, آئی ایم ناٹ جینٹل مین, آئی ایم پروفیشنل, میں چور ہوں, میری شخصیت پر تبصرہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, تم اپنا پرس لو اور جاؤ اپنا کام کرو, چور ہوں میرا پیشہ, میں تو جیب کے اندر سے چیزیں نکالنے کا فن جانتا ہوں, یہ پرس کمبخت تو میرے قدموں میں آ پڑا تھا. وہ گورا حیران ہو گیا, کہنے لگا جب تم چور ہو تو یہ پرس واپس کیوں کرتے ہو, پھر تو تمہیں یہ واپس نہیں کرنا چاہیے. وہ چور کہنے لگا واپس اس لیے کر رہا ہوں کہ تو عیسائی ہے میں مسلمان, اگر کسی مسلمان کا ہوتا تو واپس میں کرتا, دیکھتے نہیں ہو کسی چرچ کے میں دروازے پر تو نہیں کھڑا ہوا ہوں, مسجد کے دروازے پر کھڑا ہوا ہوں, اپنی قوم کی خدمت کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں. وہ اور چکرایا, انگریز کہنے لگا تم عجیب آدمی ہو, میں تمہارے مذہب کا دشمن ہوں, تمہارے فکر کا مخالف ہوں, تم نے میرا پرس واپس کر دیا اور کہتے ہو اگر کسی عیسائی کا ہوتا تو واپس نہ کرتے, یہ فلسفہ کسی مسلمان کا ہوتا تو واپس نہ کرتے, یہ منطق میری سمجھ میں تو نہیں آئی. کہنے لگا بس تیری سمجھ میں آئے یا نہ آئے, اصل بات یہ ہے کہ جب یہ پرس تیرے پاکٹ اور تیری جیب سے نکل کر میرے قدموں میں آ پڑا, میرے نفس نے کہا اٹھا کے بھاگ جا, اس میں مال ہوگا اٹھا کے بھاگ جا, لیکن میرے ضمیر نے کہا نہ, یہ حضرت عیسیٰ کا امتی ہے, تو گناہگار صحیح لیکن نام تو محمد کا لیتا ہے, تو گناہگار صحیح لیکن نسبت تو محمد سے رکھتا ہے, اگر تو نے اس کا پرس چرا لیا کہیں حشر کے میدان میں اس کا رسول تیرے رسول کو گلا نہ دے دے. کہ محمد تیرے امتی نے میرے امتی کا پرس چرا لیا تھا, اور یہ سن کر کہیں میرے آقا کی نگاہیں نیچی نہ ہو جائیں. بس یہ سوچ کر میں نے تجھے تیرا پرس واپس کر دیا. ہم نے کبھی اتنا بھی سوچا کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں ہمارے اس محسن کے دل پہ کیا گزر رہی ہو, اس نے رات کی تنہائیوں میں رو رو کے ہماری بخشش کے لیے دعائیں مانگی. اتنا بھی اگر سوچ لیا جائے تو ہمارے اخلاق اور کردار کی بہت سی بیماریوں کا علاج ہو جائے, کہ ہماری نسبت کس سے ہے, ہم کس کے کہلاتے ہیں. تو فرماتی ہے ساری رات اس آیت کے دہرانے میں گزر گئی, فَاغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, صبح ہوئی میں نے دیکھا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں سوجے ہوئے ہیں, رات بھر کی عبادت و ریاضت اور قیام کے نتیجہ میں پنڈلیوں پہ ورم ہے, رقت اور آج
بہادری کے ساتھ عرض کرتی ہیں اللہ کے محبوب آپ تو معصوم ہیں، اللہ نے آپ کی ذات کے ساتھ گناہ اور خطا کا تصور ہی ختم کر دیا ہے تو پھر اس قدر استغفار کیوں، اس قدر عاجزی کیوں؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا، عائشہ میں اپنے اس موسم کا شکر گزار بندہ کیوں نہ بنوں جس نے یتیم کو امام الانبیاء بنا دیا؟ میرے عزیز دوستو، میرے عزیز دوستو، قرآن یہ کہنا چاہتا ہے کہ موت تو تمہیں ایک دن لے جائے گی، کوئی ہے تم میں سے جو موت سے پہلے خود کو اللہ کے سپرد کر دے؟ موتو قبل ان تموتو، اصحاب رسول کی زندگیاں اسی کی تفسیر ہیں، عملی تصویر. غزوہ احد کے لیے صف بندی ہو رہی ہے، مجاہدین کی بھرتی ہو رہی تھی، اسلام کا کمانڈر ان چیف ہر شخص سے اس کے خاندانی اور ذاتی کیفیات و حالات معلوم کرتا ہے، پھر ان کے مطابق فیصلہ ہوتا ہے کہ اس کو ہم لے جائیں یا نہ لے جائیں. مثلاً ایک ایسا نوجوان ہے جو کہتا ہے میرے بوڑھے والدین ہیں، میں ان کی خدمت کرتا ہوں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہم تمہیں نہیں لے جائیں گے اس لیے کہ میدان جہاد میں جا کر شمشیر بکف ہو کر راہ حق میں لڑنے سے زیادہ بوڑھے والدین کی خدمت کرنے میں اللہ تجھے زیادہ اجر عطا فرمائے گا، یہ ان سے بھی بڑا جہاد ہے. جس طرح آپ اپنے والدین کو خوش رکھتے ہیں ماشاءاللہ اور ان کی خدمت کرتے ہیں ماشاءاللہ، اللہ ان نوجوانوں کو ہدایت عطا فرمائے جن کی جوانی بوڑھے ماں باپ کے لیے قہر خدا بن جاتی ہے. بیگم کے آگے منمناتے ہیں اور ماں کے آگے ہنہناتے ہیں. بیگم پہ غصہ آتا نہیں اور ماں پہ غصہ رکتا نہیں. کیفیات معلوم ہو رہی ہیں، حالات معلوم کر رہے ہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بوڑھا معذور، ایک ٹانگ سے بھی معذور حضرت عمرو بن جمور رضی اللہ تعالی مجاہدین میں بھرتی ہونے کے لیے سامنے آیا، عرض کیا اللہ کے رسول مجھے بھی قبول فرمائیے، میں بھی راہ حق میں جہاد کرنا چاہتا ہوں. یہ وہ بوڑھا عمرو بن جمور ہے جس کے چار نوجوان بیٹے مجاہدین میں بھرتی ہو چکے تھے. اب اس کے جذبے نے اور اندر کی تڑپ نے اور ایمان کی حرارت نے اس کو یہ سوچنے بھی نہ دیا کہ چاروں بیٹے جا چکے ہیں، گھر کو سنبھالنا ہے، پھر تیری ایک ٹانگ بھی نہیں ہے، تو معذور ہے، پھر تو بوڑھا ہے 80 سالہ. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے کہتا ہے اللہ کے رسول مجھے بھی قبول فرمائیے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر، ایک تو تم بوڑھے ہو، دوسری بات یہ ہے کہ تیرے چار نوجوان بیٹے جا چکے ہیں مجاہدین میں بھرتی ہو کر، تیسری بات یہ ہے کہ تو معذور ہے ٹانگ سے، تجھے گھر رہنا چاہیے. حدیث میں اس بوڑھے کی ادا چمک رہی ہے، ایک ٹانگ پر جھوم کر کہنے لگا اللہ کے رسول، آنکھیں برس رہی ہیں، روتے ہوئے کہتا ہے وہ بوڑھا اللہ کے رسول مجھے مت روکیے، میں اسی طرح لنگڑاتا لنگڑاتا جنت میں پہنچنا چاہتا ہوں. اب قانون تو خاموش تھا، قانون خاموش تھا، لیکن عشق نے فیصلہ کر دیا
رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی کو اس نے اجازت تصور کیا، کیونکہ حضور جس چیز کو پسند نہیں فرماتے تھے روک دیتے تھے، جب خاموش ہوتے تھے تو پھر اس میں گنجائش کی اجازت ہوا کرتی تھی. عمر ابن جموح اچھلتا ہوا، ایک ٹانگ پر اچھلتا ہوا کفار کی صفوں پہ جھپٹ پڑا، اور اس بوڑھے نے اس قدر مردانہ شجاعت کے ساتھ والہانہ انداز میں کفر کے سورماؤں پر حملہ کیا کہ صفوں کی صفیں تہس نہس کر ڈالی، صفیں الٹنے لگی، اور کچھ دیر کے بعد شہید ہو گیا. عمر ابن جموح کا جب جسم دیکھا گیا تو 70 زخم تھے، سارے کے سارے سینے پر، پشت پہ ایک بھی زخم نہیں تھا، سارے زخم سینے پہ، پشت پہ ایک بھی زخم نہیں. میرے عزیز دوستو، ایک اور انصاری ہیں بوڑھے. غزوہ احد کے اختتام پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدین کا جائزہ لیا. مجاہدین کا جائزہ لیا تو ایک انصاری نظر نہ آیا، اس کا نام ہے سعد ابن ربیع. سعد ابن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ، صحابیوں میں سے جس کا بھی نام آئے رضی اللہ تعالی عنہ کہہ دیا کیجیے، وہ ہمارے محسن ہیں. انہوں نے ہم تک اسلام پہنچانے کے لیے جانیں قربان کی، وطن چھوڑے، بچوں کی قربانیاں دی. اگر ان کا نام آئے تو ہم رضی اللہ تعالی عنہ کہہ دینا چاہیے ہمیں کہ نہیں کہنا چاہیے؟ کہہ دینا چاہیے. بعد میں پڑھوں گا یہ. اور بھی کوئی پرچی ورچی لانے کی کوشش مت کریں، جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ کہوں گا، آپ کی پرچیوں کے لیے نہیں آیا ہوں. اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہے تو جمعہ کے بعد آئیے گا، اس وقت تک نہیں جاؤں گا جب تک آپ کے سارے سوالوں کا جواب نہ دے دوں. لیکن یہاں ڈرامہ بازی مت کیجیے. کیا عرض کر رہا ہوں؟ صحابہ میں سے جس کا بھی نام آئے مجھے کہنا نہ پڑے، رضی اللہ تعالی عنہ مل کے کہا کیجیے، اور اونچی آواز سے، تاکہ آپ کے پاس بیٹھنے والے کسی غافل کو یاد نہ ہو تو وہ آپ کو کہتا دیکھ کر وہ بھی کہنے لگے. سعد ابن ربیع جو باہر بیٹھے ہیں وہ بھی لکیر سے باہر تو نہیں ہے، وہ بھی اپنی آواز ملا لیں، حضرت سعد ابن ربیع جزاکم اللہ. پھر تو مجھے کہنا نہیں پڑے گا نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا رضی اللہ عنہم، وہ میرا سعد نظر نہیں آتا، ذرا دیکھو نا وہ بوڑھا انصاری کہاں گیا، زندہ ہے یا راہ حق میں کام آ چکا؟ ایک انصاری اٹھتا ہے اور گنجے شہیداں کی طرف جاتا ہے جدھر شہداء کی لاشیں اس طرح بکھری پڑی ہیں جیسے گلشن میں پھول کھلے ہوئے ہوں. شہداء کی لاشیں عہد کے سینے پہ یوں بکھری پڑی تھی جیسے گلشن میں گلاب کے پھول کھلے ہوئے ہوں. اس انصاری نے شہداء کی لاشوں کے کنارے پہ کھڑے ہو کر آواز دی، یا صاحب فین انت یا صاحب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے یاد کیا ہے، ابن ربیع کہاں ہو؟ پہلے دو مرتبہ کہا نا یا صاحب کہاں ہو، تو کوئی جواب نہیں آیا. اب اس نے کہا اللہ کے رسول نے تجھے یاد کیا ہے کہاں ہو، تو بکری ہوئی لاشوں میں سے ایک ہاتھ اونچا ہوا، ایک ہاتھ اٹھا، کوئی اور یاد کرتا آج میرے والدین
مجھے یاد کرتا اس کو جواب دینے کی پوزیشن میں تو نہیں ہوں، اتنا زخمی ہوں کسی اور کے جواب کی پوزیشن میں تو نہیں ہوں، لیکن اگر رحمت للعالمین نے یاد کیا ہے تو انہیں جواب دینے کے لیے ابھی چند سانس باقی ہیں۔ ہاتھ اونچا کیا اور یہ انصاری دوڑتا ہوا پہنچا سعد بن ربیع کے پاس۔ جزاکم اللہ، اللہ آپ کو دونوں جہانوں میں عزت نصیب فرمائے۔ قریب آ کے دیکھا زخموں میں ریزہ ریزہ ہو چکا ہے، ریزہ ریزہ ہو چکا ہے سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ۔ انصاری قریب آئے، کہنے لگا سعد رحمت عالم تجھے یاد فرما رہے ہیں۔ سعد ابن ربیع نے کہا دیکھو اے کاش کہ میں اس قابل ہوتا، اپنی شمع پر لپک کے پروانے کی طرح پہنچتا، لیکن اٹھ نہیں سکتا ہوں، زخموں میں ریزہ ریزہ ہو چکا ہوں، میرے قائد کو سلام عرض کیجئے گا، میرے آقا کو میرے سلام پہنچائیے گا اور کہیے گا محمد جزاک اللہ، کہیے گا محمد جزاک اللہ، ہم موت سے ڈرتے تھے، تیری تعلیم نے ہمیں وہ ذوق بخشا ہے کہ اب موت ہم سے ڈرتی پھرتی ہے، میرے قائد کو میرے سلام عرض کرنا اور میرے آقا سے سلام عرض کرتے ہوئے کہنا ہم آپ کے شکر گزار ہیں محمد، ہم ہر جائی تھے تو نے ہمیں یک جائی بنا دیا، ہم حلوائی تھے تو نے ہمیں شیدائی بنا دیا، ہم مجاور تھے تو نے ہمیں مجاہد بنا دیا، ہم آستانہ پرست تھے تو نے ہمیں خدا پرست بنا دیا، تو نے ہمیں زندگی کے سلیقے سکھا دیے محمد جزاک اللہ۔ اور جاؤ میری باتیں کیا سن رہے ہو، جاؤ اللہ کے محبوب کے ارد گرد شمع کے ارد گرد پروانوں کی طرح قربانیاں دو، خبردار کوئی تیر و تلوار محبوب رب العالمین تک نہ پہنچنے پائے، کوئی تیر و تلوار رحمت للعالمین تک نہ پہنچنے پائے، میں بس یہاں پڑا ہوں، جاؤ حشر میں ملیں گے انشاءاللہ۔ انصاری دوڑتا ہوا گیا، اس نے جا کے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سعد کا سلام عرض کیا اور کیفیت بھی بیان کی، سعد شدید زخمی ہے، موت کے قریب ہے، وہ اٹھ نہیں سکتا، اس نے سلام عرض کیا ہے اور شکریہ ادا کیا ہے آپ کے احسانات کا۔ گری حبیب اللہ والو، بڑا حسین موڑ آ گیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، فرمانے لگے اگر میرا مجاہد چلنے کے قابل نہیں تو مجھے لے چلو، اب نبوت چل کے جائے گی اپنے پروانے کے پاس، اب نبوت چل کے جائے گی اپنے پروانے کے پاس۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، سلام کیا، بالکل آخری سانس تھے سعد کے، سلام کا جواب بھی نہیں دے سکے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور سعد کا سر اٹھا کے اپنی گود میں رکھ لیا، اللہ نے کرم کیا، جو ہی حضور نے سعد کا سر اپنی گود میں رکھا ہے سعد نے آنکھیں کھول دی، یہ صلہ ملا۔ جنت تو اچھی چیز ہے لیکن اس سے بہتر کون سی جنت ہے کہ عاشق مرنے سے پہلے اپنے معشوق کو ایک نظر دیکھ لے، اور معشوق بھی وہ جو گود میں لیے بیٹھا ہے اپنے محب کو، آنکھیں کھول دی، جی بھر کے سعد نے رحمت للعالمین کو دیکھا اور حضور نے اپنے سعد کے خون سے نہائے ہوئے چہرے کو دیکھا۔ اس دور کے عاشق رسول اور اس دور کے عاشقوں،
تم تو اپنے ہونٹ سرخ کرنے کے لیے پان کھاتے ہو، عاشق یہ ہوتے ہیں جو حضور کے عشق میں اپنے چہرے خون سے رنگین کر لیا کرتے ہیں۔ ارے بکتی بھول تو نہیں گئے ہو ہزارویو، ایک عاشق صادق تمہارے پہلو میں بھی سویا ہوا ہے، بالا کوٹ کے دامن میں بھی سویا ہوا ہے، بھول تو نہیں گئے ہو؟ جانتے ہو شاہ اسماعیل شہید کو؟ اس کی قبر پہ کسی صاحب نظر نے لکھ دیا، اے ذبیح اللہ اسماعیل ماں، شد ندایت سور اسرافیل ماں، خون خود را ترک کو سارے لیک بیجے حریت در ہند بے، اللہ کے راستے میں جان کا نذرانہ دے کر ہماغوش شہادت ہونے والے ہمارے پیارے اسماعیل، تیری ندائے حریت تو سور اسرافیل بن کر گونجی جس نے جنوبی ایشیا کے سوئے ہوئے مسلمانوں میں آزادی اور حریت کی تڑپ بھر دی، تو نے اپنے خون جگر کی بارش برسا کر بالا کوٹ کے سنگریزوں کو تو سرخ کر دیا، لیکن اللہ کے فضل و کرم کی گھٹا در سے اسماعیل تیرے مرکد پر کہ تیرے خون کا ایک ایک قطرہ تاریخ آزادی کی بنیاد بن گیا۔ اور آج دو ٹکے کا ملا، قوم کے نذرانوں پہ پلنے والا، جمعرات کے ٹکڑوں پہ پلنے والا ملا شاہ اسماعیل شہید کو گستاخ رسول کہتا ہے، یہ پیشہ ور، یہ پیشہ ور ملا اور گدی نشین جس کی نظر ہر وقت مرید کی جیب پہ رہتی ہے، مرید بیچارہ کھجلی بھی کرے تو یہ سمجھتا ہے نذرانہ نکال رہا ہے، یہ کہتا ہے اسماعیل شہید گستاخ رسول تھا، اور جس نے رسول کی آن کے لیے حضور کی شریعت کی تکلیم اور ترویج کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا وہ گستاخ ہے، جو حضور کے عشق میں مار کھائیں وہ گستاخ ہیں، اور جو حضور کے نام پر مال کھائیں وہ عاشق ہیں۔ سعد کی آنکھیں کھل گئیں، پتہ نہیں ان خاموش نگاہوں میں کتنی باتیں ہوئیں، زبان بھی اچھی گفتار کرتی ہے لیکن جتنی فصاحت نگاہوں میں ہے زبان وہ کہاں سے لائے گی؟ فرمایا آنکھ بن جاتی ہے دل کی ترجمان، آنکھ بن جاتی ہے دل کی ترجمان، جب زبان میں تابے گویائی نہ ہو، ان نگاہوں میں نہ معلوم پیار اور محبت کے کتنے فسانے بیان ہو گئے۔ پھر سعد نے ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کر لی، رحمت للعالمین نے اپنے محبوب ہاتھوں سے اپنے عاشق کی آنکھیں بند کی، قرآن پکار اٹھا سلام علیکم بما صبرتم، سلام علیکم بما صبرتم، قرآن پکار اٹھا منہم من قضا نحبا، منہم من قضا نحبا ومنہم من ینتظر، کچھ وہ ہیں جو عشق کی منزل کو پا گئے، کچھ وہ ہیں جو انتظار میں بیٹھے ہیں۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، عظمت صحابہ زندہ باد، عظمت صحابہ زندہ باد۔ گری حبیب اللہ والو، میں آپ سے پوچھتا ہوں، سعد ابن ربیع کے جسم کو بھی ریزہ ریزہ پا رہا ہوں، خون میں نہائے ہوئے ہیں اور اسی حالت میں جان دے دی، میں اس کردار پر ماتم کروں یا فخر کروں؟ ڈھیلا جواب دیا ہے آپ نے، بیماریاں پھیل رہی ہیں نا، ریڈیو ٹی وی، ہاں
ریڈیو ٹی وی پہ وہ سیاہ روح سیاہ پوش آتے ہیں نا جی، میں اپنے ان شہیدوں پہ ماتم کروں یا فخر کروں، زندہ قومیں اپنے شہیدوں پہ ماتم کیا کرتی ہیں یا فخر کیا کرتی ہیں؟ ادھر میں نے دیکھا سعد ابن ربیع پٹے ہوئے ہیں، ادھر میں نے دیکھا حمزہ کی لاش کے ٹکڑے ہو گئے ہیں، قاتل نے آنکھیں بھی نکال ڈالی ہیں، ناک بھی کاٹ لی ہے، کان بھی کاٹ لیے ہیں، سینہ شک کر کے جگر نکال لیا ہے، بازو توڑ دیے ہیں، جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مایا ناز سپاہی، اپنے پیارے دوست حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضور کے چچا بھی ہیں اور حضور کے دوست بھی ہیں، اتنی کلوز فرینڈ شپ تھی، اتنی گہری دوست، جزاک اللہ، اتنی گہری دوستی تھی کہ حمزہ کے ایمان کی وجہ بھی یہی دوستی بنی۔ یہ ابھی اسلام نہیں لائے تھے کہ بیت اللہ کے احاطے میں ابو جہل نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کر دیا، تو حمزہ کی لونڈی کنیز وہ جو منظر دیکھ رہی تھی دوڑتی ہوئی گئی اور رو کے کہنے لگی حضرت حمزہ سے، گھر میں جا کے رونے لگی، رو رہی ہے، ساروں قطار رو رہی ہے، پوچھتے ہیں تو بتاتی نہیں کیونکہ بات ہی ایسی ہے کہ ان میں کوئی بھی مسلمان نہیں ہے۔ اب اسے تو دکھ ہوا حضور کی زخمی، حضور کو زخمی دیکھ کر، حضور کی مظلومیت کو دیکھ کر اسے تو دکھ ہوا، رو تو رہی ہے لیکن بتاتی نہیں۔ تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے غصے میں ہاتھ اٹھایا، فرمایا بتاؤ گی نہیں کہ کیوں رو رہی ہو؟ وجہ بتاؤ نا، رونے کی وجہ بتاؤ۔ کہنے لگی آقا اگر آپ ناراض نہ ہوں تو بتاتی ہوں۔ کہا نہیں ناراض ہوں گا، تم بتاؤ۔ کہنے لگی آج بیت اللہ کے دامن میں آمنہ کا لال محل عبادت تھا، آج بیت اللہ کے دامن میں، بیت اللہ کے سائے میں عبداللہ کا یتیم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم محو عبادت تھے، انہوں نے کسی کا دل بھی نہیں توڑا، آپ جانتے ہیں کہ وہ کبھی گالی بھی نہیں دیتے، وہ تو گالیاں سننے والے ہیں، گالیاں دینے والے نہیں۔ لیکن ابو جہل آیا، اس نے رحمت عالم، اس نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہاتھ اٹھایا، وہ مارتا رہا اور رحمت عالم اللہ کی حضور مال عبادت رہے، حضور نے کوئی دفاع نہیں کیا، کوئی جواب نہیں دیا، اس کے ظلم اور محمد عربی کی مظلومیت نے میرا دل شٹ کر دیا، میں حضور کی مظلومیت کو برداشت نہ کر سکی، رحمت للعالمین کی مظلومیت کو دیکھ کر آئی ہوں اس لیے رو رہی ہوں۔ اب حمزہ نے سن تو لیا لیکن اندر کی دنیا میں ہلچل مچ گئی، تلوار اٹھائی، سیدھے ابو جہل کے پاس پہنچے، کہنے لگے او درندے، تو نے محمد کو مارا ہے، شاید یہ سمجھا کہ محمد لاوارث ہے،
اور کمینے تجھے حیا آئی، تو نے اس پہ ہاتھ اٹھایا جو گالیاں سن کر بھی دعائیں دیتا ہے، جو صرف شریف نہیں جس کی عظمت پہ شرافت بھی قسمیں کھاتی ہے۔ مارا ابو جال کو، تین جگہ زخم پہنچائے ابو جال کو، اور پھر اسی حالت میں پہنچا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، کہنے لگا میرے محبوب، میرے دوست، جس نے تیرے سر پہ ایک زخم پہنچایا تھا میں اسے تین جگہ زخم پہنچا کے آیا ہوں، دوستی کا حق ادا کر کے آیا ہوں۔ لیکن حضرت حمزہ حیران ہو گئے کہ یہ سن کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہونے کے بجائے نروس ہو گئے، اداس ہو گئے۔ اب سسپنس پیدا ہوا، وہ سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے نفسیاتی طور پر حضرت حمزہ سوچنے لگے کہ میں نے تو خوش کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا تھا، یہ تو اور زیادہ مغموم ہو گئے، رنجیدہ ہو گئے۔ پوچھا رحمت عالم، میں نے آپ کے دشمن سے بدلہ لیا ہے، آپ خوش نہیں ہوئے؟ فرمایا نا، میں بدلے لینے کے لیے نہیں آیا، میں معاف کرنے کے لیے آیا ہوں۔ ان کے دامن پتھروں سے بھرے ہوئے ہیں، میرا دامن اللہ نے رحمت کے پھولوں سے بھر دیا ہے۔ میرے نزدیک سب سے بڑا انتقام اور سب سے بڑا بدلہ یہ ہے کہ جب دشمن تمہارے قابو میں آ جائے تو اسے معاف کر دیا جائے۔ گری حبیب اللہ والو، میں نے یورپ کی کانفرنسوں میں بھی کہا، امریکہ، کینیڈا اور برطانیہ کی کانفرنسوں میں بھی کہا، اور عیسائیوں کو میں نے دعوت فکر دی، بے شک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عظمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عزت ہمارے ایمان کا بھی سرمایہ ہے، ہم ان کی تعلیمات کو بھی سر آنکھوں پہ رکھتے ہیں، بے شک وہ بہت حلیم تھے، بے شک وہ بہت صبر و حوصلے کے پہاڑ تھے، بے شک ان کی تعلیمات نے یہ بتایا ہے کہ اگر کوئی تمہیں اس طرف سے تھپڑ مارے تو تم گال دوسری طرف پیش کر دو، لیکن اس کی کوئی مثال دکھاؤ کہ فاتح بن کے آئے تو جن مکہ والوں نے حضور کو ہجرت کرنے پر مجبور کیا تھا، جن مکہ والوں نے حضور کی سمیہ کو دو ٹکڑے کر دیا تھا، جن مکہ والوں نے حضور کے بلال کو تڑپایا تھا، جن مکہ والوں نے حضور کے خبیب کو آگ پہ بھون ڈالا تھا، آج میرے آقا جب 8 سال کے بعد فاتح بن کے آئے ہیں تو اپنے ایک مجاہد کی زبان سے الیوم یوم الملحمہ کا نعرہ سن کر برداشت نہ کر سکے۔ فرمایا الیوم یوم الملحمہ، آج انتقام کا دن نہیں، آج معاف کرنے کا دن ہے۔ یورپین لٹریچر، وہ چاہے سرخ لٹریچر ہو یا سفید لٹریچر ہو، وہ لکھتے ہیں جنگ میں سب کچھ جائز ہے۔ جنگ میں سب کچھ جائز ہے۔ کل سرخ درندے جب کابل میں داخل ہوئے، انسانی خون کے چھینٹے دیواروں پر نظر آتے تھے، انسانی جسم کے ٹکڑے دیواروں پر نظر آتے تھے، ریزہ ریزہ کر دیا۔ اور پھر سرخ پریس نے لکھا کہ انقلاب ایسے ہی آتے ہیں، لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں ایک کافر نے تلوار اٹھائی، اس نے وار کیا، اللہ نے اپنے محبوب کی حفاظت فرمائی، اس کا وار خطا گیا۔ اب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار اٹھائی، لیکن اٹھی ہوئی تلوار کو روک لیا، پلٹ کے دیکھا اپنے پیچھے اپنی مراد مدعا ابن خطاب حضرت فاروق اعظم کو کھڑا ہوا پایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو عقابی نگاہوں سے اپنے قائد کی عسکری اور فوجی اداؤں کا نظارہ کر رہے تھے،
رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار فاروق اعظم کو دیتے ہوئے فرمایا، عمر اس سے تم نمٹو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیچ سے ہٹ گئے، فرمایا اس سے تم نمٹو. فاروق اعظم نے شمشیر رسالت لے کر سینے سے لگا لی، عرض کیا اللہ کے محبوب میں تو اس سے نمٹ لوں گا، لیکن آج میں چاہتا تھا، آج میرے ذوق کا تقاضا تھا، آج میں منتظر کھڑا تھا کہ رسول کی تلوار کے جوہر رسول کے ہاتھوں سے دیکھوں. میں منتظر تھا کہ آپ کی تلوار کے وار سے کوئی کافر کٹ کے گرے اور پھر وہ تڑپے میں اسے تڑپتا دیکھ کر حریت کی جلا پاؤں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے عمر تم چاہتے تھے نا، لیکن کیا تم جانتے نہیں ہو کہ نبی کا قاتل اور نبی کا مقتول دونوں دائمی جہنمی ہوتے ہیں؟ نبی کو قتل کرنے والا بھی دائمی جہنمی، اور کسی نبی کے ہاتھوں سے قتل ہونے والا بھی دائمی جہنمی. میرے عمر، محمد انسانوں کو جہنم سے نکالنے آیا ہے، جہنم میں دھکیلنے تو نہیں آیا. میرے ہاتھوں سے مارا گیا تو مارا جائے گا، تم اس سے نمٹو. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا جان یہ بات میرے لیے خوشی کا باعث نہیں کہ تو میرے دشمن سے بدلہ لے کے آیا ہے. حمزہ نے تلوار پھینک دی اور زارو قطار رونے لگا. کہنے لگا، محمد ہم نے بہت دیکھے ہیں صبر کرنے والے، لیکن تجھ سا نہیں پایا، تو پھر آج بتا تو کیسے خوش ہوگا؟ آج میں فیصلہ کر کے آیا ہوں کہ آپ کو خوش کر کے جاؤں گا. میں تیرے دشمن ابو جہل کو اس لیے زخمی کر کے آیا تھا کہ تو خوش ہو جائے گا. جب اس سے خوش نہیں ہوئے تو پھر آپ بتائیے آپ کیسے خوش ہوں گے؟ رحمت عالم نے بڑی نرمی سے فرمایا، مجھے خوش کرنا چاہتے ہو؟ اندر نے کہا، بالکل فیصلہ کر کے آیا ہوں، آج خوش کر کے جاؤں گا. حضور نے فرمایا، اگر مجھے خوش کرنا ہے تو پھر جہنم کا راہ چھوڑ کر جنت کے راستے پہ آ جاؤ. اس کی توحید کا اقرار کر لو اور میری رسالت کا اقرار کر لو. اس پر حضرت حمزہ نے کلمہ پڑھا. یہ اس ثبوت میں میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ حضرت حمزہ کے اسلام لانے کی وجہ بھی دوستی تھی، جزاکم اللہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار تھا. اب حضور اپنے پیارے حمزہ کی لاش پہ آئے ہیں جو ٹکڑے ٹکڑے ہو چکی ہے، تو آنکھوں میں آنسو آ گئے. بس اس سے آگے کچھ نہیں، آنکھوں میں آنسو آ گئے. اور آسمان کی طرف دیکھ کے فرمایا، اے اللہ اب تو راضی ہو جا تیرے دین کی سربلندی میں، میرے چچا کا یہ حال ہو گیا ہے. اتنے میں حضرت زبیر آ گئے رضی اللہ تعالی عنہ. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی زاد ہیں اور حضرت حمزہ کے بھانجے ہیں، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹے ہیں. حضرت زبیر آئے، کہنے لگے، حضور میری ماں آئی ہے صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ اجازت چاہتی ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو. وہ فرماتی ہیں، ایک دکھی بہن اپنے بھائی کا آخری دیدار کرنا چاہتی. تمنا بھی بڑی نازک تھی، لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کی بکھری ہوئی لاش کے ٹکڑے دیکھے، فرمایا، کوئی بہن اپنے بھائی کی لاش کو اس حالت میں دیکھ کر کیسے صبر کر سکتی ہے؟ مصلحت کا تقاضا ہے، جاؤ میری پھوپھی اپنی بہن، اپنی ماں اور حمزہ کی بہن سے جا کے کہہ دو صفیہ سے، بس مصلحت اسی میں ہے کہ تم وہیں رہو، صبر کرو. حضرت زبیر نے جا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا میسج کنوے کیا، پیغام پہنچایا. صفیہ کہنے لگی، اچھی بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی یہی ہے تو حشر میں ملاقات ہو جائے گی، حشر میں اپنے بھیا سے مل لوں گی، لیکن ایک مرتبہ پھر جاؤ اور جا کے محمد عربی سے کہہ دو، صفیہ اپنے بھائی کی لاش پر ماتم کرنے کے لیے نہیں، فخر کرنے کے لیے آ رہی ہے.
اب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو فرمایا اچھا اگر یہ بات ہے تو اجازت ہے اب آنے دو. روح کائنات منتظر ہو گئی, تاریخ نے دامن کھول لیا. آج حاملین عرش نے یہ منظر بڑی توجہ سے دیکھا کہ بہن بھائی کی کٹی ہوئی لاش پہ آ رہی ہے. دیکھیں انسانی جذبات رسول کی تعلیمات کی اطاعت کرتے ہیں کہ بغاوت کرتے ہیں. حضرت صفیہ آئی رضی اللہ تعالی عنہا اور اپنے بھائی حضرت حمزہ کی لاش کے ٹکڑے دیکھے, انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا, پھر بیٹھ گئی اور رسول اکرم کے چہرے انور پہ نظر ڈال کر کہنے لگی فل کانفیڈنس کے ساتھ, پورے اعتماد کے ساتھ حضور کے چہرے پہ نظر ڈال کے کہنے لگی, اللہ آپ کو سلامت رکھے, سچائی کی یہ شمع روشن رہے, حمزہ جیسے کئی پروانے جلتے رہیں گے, حمزہ جیسے کئی بھائی کٹ جائیں تو سودا مہنگا نہیں. بھائی کی لاش پہ آ کر صفیہ نے ماتم کیا کہ فخر کیا. تو پھر آج ریڈیو ٹی وی اس قوم کو ماتم کے راستے پر ڈالنے کے لیے دو دو ٹکے کے ذاکر لاتا ہے. اور ان کے نوحے, ان کے مرثیے, ان کے مسالمے اور ان کے مذاکروں کی روح یہ ہوتی ہے کہ جتنا ماتم کرو گے خدا خوش ہوگا, رسول خوش ہوگا. اہل بیت سے محبت کا تقاضا ہے کہ ماتم کرو, جبکہ قرآن کہتا ہے استعینوا بالصبر, استعینوا بالصبر والصلاۃ یا بالماتم والزجیر زنی وسینہ کو بھی استعینوا. صفیہ نے اپنے بھائی کی لاش پر آ کر ماتم کیا یا فخر کیا؟ میں نے رات بھی بتایا ہے, یہ ایک بہن تھی, ایک ماں کا حال بھی دیکھو. یہ جو زبیر جن کا میں تذکرہ کر رہا تھا رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے بیٹے ہیں حضرت عبداللہ ابن زبیر. جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق بلند کرنے کی پاداش میں تختہ دار پہ لٹکائے گئے اور جابر سلطان نے حکم دیا اس کی لاش کو یہیں سولی پہ رہنے دیا جائے تاکہ دیکھنے والوں کو عبرت ہو ہمارے سامنے لب کشائی کرنے والوں کا کیا حشر ہوا کرتا ہے. لوگ دیکھ رہے تھے, ایک دن حضرت عبداللہ ابن زبیر کی والدہ 70 سالہ بوڑھی اسما بھی چلی آئیں, آنکھوں سے نابینا ہو چکی تھی. بڑی تعداد میں لوگ اس دکھی ماں کے ساتھ آئے کہ دیکھیں بیٹے کی لاش پہ اس کا رد عمل کیا ہے. لوگوں کا خیال تھا غریبان پھاڑے گی, بال نوچے گی, چیخے گی, چلائے گی, آخر ماں ہے. لیکن اسما رضی اللہ تعالی عنہا مکتب مصطفی کی فیض یافتہ تھی, اپنے بیٹے کی لاش پہ آئی, سولی پہ لٹکی ہوئی تھی لاش, آنکھوں سے دیکھ تو نہیں سکتی تھی, چہرے پہ ہاتھ پھیر کے فرمانے لگی, شاباش میرے لخت جگر, شاباش تو نے میرے دودھ کا حق ادا کر دیا, شاباش میرے بیٹے. جابر سلطان کے سامنے جھکے تو نہیں ہو, بکے تو نہیں ہو, کلمہ حق بلند کر کے تختہ دار کو چوم کر جانے شہادت پی لیا ہے نا. میں تجھ پہ دنیا میں بھی فخر کرتی ہوں, میں تجھ پہ آخرت میں بھی فخر کروں گی. پھر لوگوں کی طرف منہ کر کے فرمانے لگی, مجھے مبارکباد دو, میری کوکھ نے کیسا خطیب جنم دیا, میری کوکھ سے کیسے خطیب نے جنم لیا ہے کہ جو تختہ دار پہ بھی آزادی کا خطبہ دے رہا ہے کہ چل جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر, لیکن تو ظالموں کی اطاعت نہ کر قبول. شہید قابل فخر ہوتے ہیں یا قابل ماتم ہوتے ہیں؟ ہمیں حمزہ پہ بھی فخر ہے, میں کہتا جاؤں اور آپ بھی کہتے جائیں, ہمیں حضرت حمزہ پہ بھی فخر ہے, ہمیں سعد ابن ربیع پہ بھی فخر ہے, ہمیں شہداء احد پہ بھی فخر ہے, شہداء بدر پہ بھی فخر ہے, شہداء یرموک پہ بھی فخر ہے, شہداء قادسیہ و مدائن پہ بھی فخر ہے, شہداء مدینہ پہ بھی, عثمان ابن عفان پہ بھی, علی المرتضیٰ پہ بھی اور شہداء کربلا پہ بھی, حضرت
حسین پہ بھی، فخر ہے عباس پہ بھی، فخر ہے علی اصغر پہ بھی، فخر ہے شاملی کے شہدا پہ بھی فخر ہے، اور بالا کوٹ کے شہدا پہ بھی فخر ہے. ہم ماتم اس لیے نہیں کرتے کہ قرآن نے بتایا ہے، ماتم وہی کرتے ہیں جو کنویں میں ڈالتے ہیں. قرآن پاک نے فرمایا وَحَيْدَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. یوسف چھوٹی عمر ہے اور امتحان اتنا بڑا، عمر اتنی چھوٹی، کسی یونیورسٹی کا سند یافتہ بھی نہیں، کسی دارالعلوم کا سند یافتہ بھی نہیں، لیکن ہزارہ کے روشن ضمیروں، یونیورسٹیوں اور کالجوں سے پیٹ کا علم ملتا ہے، عشق کا علم یونیورسٹیوں سے نہیں نظر سے ملتا ہے. اقبال کہتا ہے نا، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اسماعیل بھی کم سن لیکن بالغ نظر، اسماعیل بھی کم سن لیکن بالغ نظر، یوسف بھی کم سن لیکن بالغ نظر. رب العالمین نے فرمایا اوحینا الیہ، یوسف کو کنویں میں ڈالنے کا پروگرام بنا. حسد کے بیماروں نے مٹانے کا پروگرام بنایا، اور ہم نے یوسف کے دل میں بات اتاری، کال ملی، رابطہ قائم ہوا. دشمن اگر کمیز نگہباں کبھی تراس، یہ تجھے مٹانے کا فیصلہ کر چکے ہیں یوسف، اور تیرا رب تجھے بچانے کا نہیں بلند کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے. صرف بچانے کا نہیں بلند کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے. کیا بجائے بگڑی پر پونے دو بولو اور سچ بولو. سوا دو، معمول کیا ہے نماز کا؟ بس تو پھر اللہ نے اگر زندگی دی تو رات کی بات شوہر نجف میں ہوگی، اسی پر اکتفا کر. معذرت چاہتا ہوں، بات نامکمل. یہ جو جمعہ کی گفتگو ہوتی ہے نا اصل میں، یہ آزمائش ہوتی ہے. نماز میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے، میری باتیں اتنی اہم نہیں ہیں کہ نماز میں تاخیر، اس لیے کہ میں نے خطبہ بھی دینا ہے. ابھی اذان بھی ہوگی، خطبہ بھی ہوگا، میں سنتوں کے لیے بھی وقت دوں گا، تو یہ ہوتے ہوتے پونے تین ہو جائیں گے. اس لیے آپ کو اگر بہت زیادہ شوق ہے قرآن سننے کا تو رات کو ذرا تکلیف کیجئے نا، یہ کوئی زیادہ دور تو نہیں شوہر نجف؟ کتنے میل ہے؟ ہاں ساٹھ نہیں، سات. اور میں آیا بیٹھا ہوں، جی میں آیا بیٹھا ہوں تقریباً 1700 میل سے، کراچی سے پشاور ہوتا ہوا. یہ جو یہ عشاء کے بعد آپ نے وہاں تشریف لانا ہے. میرے پڑھے لکھے نوجوان عزیز، اس کا مطالعہ کریں. ہمارے پشاور کے عزیز عثمانیہ لائبریری والوں نے میری کچھ انگلینڈ کی تقریروں کو کتابی شکل میں شائع کر دیا ہے، اس سے آپ کو روشنیاں ملیں گی، چند نسخے ہیں. اور ابو ظہبی میں ایک میرا بیان ہوا تھا
یہ بھی آپ کو توحید و سنت اور عظمت صحابہ اہل بیت کے ضمن میں بہت ساری روشنیاں فراہم کرے گا. دعا کے بعد یہ آپ لے سکیں گے. میں ایک جماعت کا نمائندہ ہوں, مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت ہوں.